اہم ذریعہ ہوتے ہیں پاکستان کے کئی اسلامی روایتی کھیل منعقد کیے جاتے ہیں جن میں عوام بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے اٹک میں روایتی کھیل بیل دوڑ کے دلچسپ مقابلے منعقد ہوئے ریس میں 100 سے زائد بیل سواروں نے شرکت کی اس میں مقامی لوگوں کے علاوہ دور دراز کے علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی بڑی تعداد بھی شامل تھی بیل دوڑ کے لیے استعمال کیے جانے والے بیلوں کو ریس کے لیے خصوصی طور پر تیار کیا جاتا ہے بیلوں کی خوراک رہنے کی جگہ اور صفائی کا خاص انتظام ہوتا ہے بیل دوڑ کے شوقین افراد مقابلوں کے لیے بڑی رقم خرچ کرتے ہیں فرانس فٹبال لیگ